قرآن وہ کتاب ہے جس کے ذریعے سے حضور نے انقلاب برپا کیا. قرآن کی آیات سناؤ, یہ میگنیٹ سلیم الفطرت لوگوں کو کھینچ لے گا. پھر ان کا تزکیہ کرو, اور تزکیہ بھی قرآن ٹھوک ٹھوک کر ان کے اندر اتارو. جب یہ کسی انسان کے باطن میں سرایت کر جاتا ہے قرآن دل میں اور ذہن میں, اس کے اندر ایک انقلاب آ جاتا ہے. ہی از اے چینج پرسن آل ٹوگیدر.